बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं आपकी आगाही के लिए हाजिर हुआ हूँ। ख़बर यह है कि 2 माह में हुकूमत का धड़न तख्ता और इमरान खान और बेगम बुशरा यानी बुशरा बीबी का रिमांड। एक और ख़बर भी है कि एक एंकर, बड़ा अहम एंकर है ज़ुहैब भट्ट, FIA ने उसको भी पकड़ लिया। सितंबर में इलेक्शन का ऐलान और इलेक्शन कमिश्नर फ्राडिया, ये सब कहानियाँ क्या हैं ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दोबारा ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। जी नाज़रीन, पहली खबर कि 2 माह में हुकूमत का धड़न तख्ता। इमरान खान बानी PTI, उन्होंने फिर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, और उन्होंने कहा कि जनाब ये हुकूमत जा रही है, हालात ख़राब हैं, बांग्लादेश से भी ज़्यादा ख़राब हैं, लिहाजा ये आखिरी सांसों पे है, और 2 माह में इसकी जाना लिखा जा चुका है। गैर मशरूत माफ़ी के हवाले से उन्होंने कहा कि मैंने गैर मशरूत माफ़ी की बात का मतलब गलत लोग निकाला कि जैसे मैंने माफ़ी मांग ली। गैर मशरूत माफ़ी नहीं, मशरूत माफ़ी है कि मुझे हक़ाइक़ दिखाए जाएँ फिर। लेकिन जो उनके मुखालफिन हैं वो कहते हैं ये बारी बारी मूड बना रहे हैं, और मूड बन जाएगा तो फिर ये गैर मशरूत माफ़ी भी मांग लेंगे। होता है ऐसा कि नहीं होता, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आज 190 मिलियन का केस भी था, और वो आखिरी दमों पे आपको पता है, लेकिन वहाँ इमरान खान के वकला नहीं आए, लिहाजा डेट पड़ गई। दूसरा केस था तोशाखाना 2 जिसे कहते हैं, लेकिन तोशाखाना वो 2 नहीं है। मैं उसे हमेशा कहता हूँ तोशाखाना असली, हकीकी तोशाखाना, क्योंकि वो जो पहले केस में जिसमें सज़ा हुई थी उसका मैं बार बार कहता रहा हूँ कि वो केस तोशाखाना का नहीं था, वो असासे छुपाने और इलेक्शन के वक्त अपने कवायफ पूरे ना बताने पे हुई थी सज़ा। ये मामला तोशाखाना का है, इसमें हार भी आ गया, इसमें बाकी चीज़ें भी आ गई, और मामलात यही हैं कि उन्हें लिया पहले, उसे फिर बेचा, पैसे बाद में जमा कराए, बहरहाल वो है। उसमें नैब ने फिर मांग लिया रिमांड 14 दिन का, लेकिन 14 दिन की जगह अदालत ने 11 दिन का रिमांड दिया, बुशरा बीबी का भी और इमरान खान साहब का भी। लेकिन कहने वाले कह रहे हैं कि ये जो रिमांड है ये अभी और चलेगा। क्यों कि आईनी तरमीम जो नैब की हुई, जिसको चैलेंज किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में भी, उसके तहत 40 दिन तक इनका रिमांड हो सकता है। लेकिन टोटल ये अब 11 दिन मिला के तकरीबन 35 दिन उनके हो गए, और 5 दिन पीछे बाकी रह गए। यानी अदालती आँख में चोली चलती रहेगी। इसी तरह 190 मिलियन जो है वो भी गवाह हो चुके हैं, इजरा हो चुकी है, थोड़ा सा रह गया गवाहों के। इमरान खान साहब से पूछा गया कि आपके पास जब गवाह हैं, चाहे वो 9 मई हो, चाहे ये हो, चाहे दूसरे हों, जो भी मुकदमात हैं, तो आप गवाह क्यों नहीं पेश करते? उन्होंने कहा वक्त आने पे पेश करूँगा, वरना उनके पीछे भी डाले वाले लग जाएंगे, फिर मैं क्या करूँगा, यानी दाएँ बाएँ हो जाएंगे गवाह। तो उन्होंने कहा मैं नाम नहीं बताऊँगा। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि मैं अमन चाहता हूँ, 9 मई का इंसाफ मांग रहा हूँ, मैं जुडिशल कमीशन मांग रहा हूँ। अगर मुझे कोई डर होता, मुझे खौफ होता, तो मैं क्यों करता? और फिर उन्होंने कहा कि मैं तो कहा है कि वीडियो में दिखाओ मेरे बंदे। अब बात वही बार बार दोहराई जा रही है कि एक नहीं बहुत सी वीडियो आ गई और बहुत सी तस्वीर आ गई, यानी उनकी तादाद भी बहुत ज़्यादा है, सब चीज़ ऑन रिकॉर्ड है। और IG पंजाब भी ये कह रहे हैं कि हर चीज़ जो है हमने शवाहिद दिए हुए, पेश किए हुए अदालतों में और मौजूद हैं, इनकार हो ही नहीं सकता। सबकी तस्वीर हैं, सबके चेहरे पहचाने जा रहे हैं, वीडियो भी है और वैसे तस्वीर भी हैं, और फिर गाड़ियों के नंबर भी मौजूद हैं। तो ऐसी सिचुएशन में वो कह रहे हैं कि नहीं, मैं नहीं मानता। एक और बात की उन्होंने कहा जनाब आप तो न्यूट्रल को कहते हैं जानवर, और आप कह रहे हैं कि फिर न्यूट्रल हो जाओ। उन्होंने कहा नहीं, मैंने नहीं कहा कि न्यूट्रल हो जाओ, मैंने कहा गैर सियासी हो जाए, यानी ताकतवर लोग जो हैं वो गैर सियासी हो जाए, क्योंकि न्यूट्रल तो होता ही जानवर है।
انہوں نے کہا نیوٹرل جانور ہی ہوتا ہے، میں اس پہ پکا ہوں. جبکہ ان کی بہن علیمہ صاحبہ بھی یہ کہہ چکی ہیں، طاقتوروں سے ریکویسٹ کر چکی ہے، بلکہ اسلام آباد کھل کے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ رات کی تاریکی میں وہ ان کے گھر بھی جانے کی انہیں کوشش کی تھی ملنے کے لیے، لیکن انہیں جانے نہیں دیا گیا. بعد میں اس سے پوچھا گیا کہ کدھر آئے سو، تو پھر انہوں نے بتایا کہ یہ مسئلہ ہے تو جان دو، ہتھوڑا رکھو. انہوں نے کہا نہیں، معافی کا کوئی چانس، معافی نہیں. اسی طرح یہ جو غیر مشروط معافی اور مشروط معافی کی باتیں کر رہے ہیں، اس کے حوالے سے رد عمل دیا خواجہ آصف نے جو وزیر دفاع ہیں حکومت کے. وہ کہتے ہیں جنہوں نے معافی دے دی ان سے بھی تو پوچھ لیں معافی مل رہی بھی ہے کہ نہیں مل رہی ہے. ابھی شور پائی جاتے ہو، چینل کھیل رہے ہو، مشروط معافی اور غیر مشروط معافی، اور جناب بس ٹائم پاس کر رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ بھی معاملات ایسے نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں کہ آپ کو کہ غیر سیاسی کی بات ہو گئی، تو وہ جو دوسری بات ہے کہ ایک اور اینکر پکڑا گیا، زہیب بٹ. یہ بڑے اہم اینکر کس حوالے سے ہیں؟ ایک تو یہ کہ اس کیس میں پکڑے گئے، ایف آئی اے نے پکڑا ہے جس میں ڈاکٹر عمر عادل کو گرفتار کیا ہے. لیکن یہ چینل کس کا ہے؟ کس چینل کے اینکر ہیں؟ یہ 24 کے. اور 24 چینل کس کا؟ وزیر داخلہ جناب محسن نقوی صاحب کا. یعنی حالات کتنے تک چلے گئے؟ کم بد گیا ہے کہ معافی کسی کی نہیں ہے. اگر پرچہ ہے، مقدمہ ہے، پکڑے جائیں گے. تو زہیب بٹ صاحب بھی ایف آئی اے کے حوالے ہو گئے ہیں، ایف آئی اے نے پکڑ لیا ہے. اور وہ مسئلہ وہی ہے کہ ان خواتین کو برا کہا تھا اور خدیجہ فاروقی نے کیس کیا سائبر کرائم میں، اس کے تحت یہ پکڑے گئے. ڈاکٹر عمر عادل بھی اور اب زہیب بھی، کیونکہ دونوں تھے اس میں اینکر یہ تھے. انہوں نے غیر مشروط طور پر معافی مانگ لی تھی، زہیب بٹ نے. لیکن لگتا یہی ہے کہ معاف نہیں کیا گیا، جبھی تو پھر دوبارہ پکڑے گئے. اب بات کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشنر فراڈیا. عمران خان سے سوال کیا صحافی نے کہ اگر عبوری حکومت بنا کر فوری طور پہ الیکشن کرا دیا جائے تو آپ قبول کر لیں گے، الیکشن میں آ جائیں گے؟ انہوں نے کہا نہیں جی، الیکشن کمیشن تو فراڈیا ہے. راجہ یعنی سلطان سکندر راجہ جو ہیں، سکندر سلطان راجہ، وہ فراڈی ہیں. اچھا، اب کوئی ان سے پوچھے کہ یہ ان کو بنایا کس نے تھا، تو بنایا بھی تو انہیں نہیں تھا، چیف الیکشن کمشنر. اور تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ان کا، ان کے خلاف ریفرنس بھی یہ جمع کرا رہے ہیں. تو انہیں کہا نہیں. لیکن الیکشن کمیشنر نے یعنی مضبوط ہو گئے جب سے یہ ترمیم آ گئی ہے کہ الیکشن ایکٹ والی، تو انہوں نے جناب فوری طور پہ ستمبر میں الیکشن کا اعلان کر دیا. کس الیکشن کا؟ ضمنی الیکشن. وہ جو ممتاز مصطفیٰ صاحب کا ہارٹ اٹیک ہوا تھا اسلام آباد میں، اور جس کی وجہ سے قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ایک دن ملتوی ہوا تھا، اس کا ضمنی الیکشن 12 ستمبر رحیم یار خان میں NA 171 میں ہوگا. یہ الیکشن کا اعلان ہے. اب یہ جو آج کل کی جو خبریں ہیں جس میں موجودہ صورتحال میں یہ ہے کہ ایک طرف تو پی ٹی آئی کا مسئلہ ہے اندرونی، اور ایک ہے بیرونی مسئلہ، یعنی بیرونی مقدمات. اب آئی ایس پی آر کے جو ڈی جی نے پریس کانفرنس کی، یا انہوں نے کہا ہم بار بار کریں گے اور لوگوں کو آگاہی دیں گے، تو لطیف کھوسہ صاحب ناراض ہو گئے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے کون؟ ایک ملازم ہمیں بتائے گا کہ ہم معافی مانگیں اور کیا کریں؟ یہ تو ملازم آدمی ہے، کیا کر رہا ہے؟ تو بھائی ملازم تو صبح سالار بھی ہے، سب ملازم ہیں، اور وہ وزیر اعظم کے نیچے ہوتے ہیں، وزیر دفاع کے، سیکرٹری دفاع کے پاس ہوتے ہیں. تو یہ کیا بات آپ نے کر دی؟ آپ ایک ذمہ دار آدمی ہیں، پڑھے لکھے آدمی ہیں، قانون دان آدمی ہیں، اور سابق گورنر پنجاب ہیں. اب دوسری طرف دیکھیں تو علی امین گنڈا پور پہ نشانی لگا لی گئی، یعنی شیر افضل مروت کی طرح کہ جی یہ بندہ جڑا اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ ڈبل گیم کر رہا ہے. ان کے خلاف بھی کچھ لوگ کھڑے ہو گئے ہیں. تو پاجی بران ابھی بہت سے ہیں، یعنی اپنی منجی تھلے بھی ڈانگ پھیرنی پے گی عمران خان کو. اور عمران خان لگ بھی ایسے ہی رہا ہے کہ وہ پارٹی میں بھی صفائی چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں ایسا لگ رہا ہے جیسے پارٹی سے ان کو کنٹرول جو ہے وہ ان کا کم ہوتا جا رہا ہے. تو بہرحال ابھی تو مقدمات کا سامنا ہے، کل کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، لیکن شور شرابہ اسلام آباد میں بہت ہے. ہنگامی صورتحال ہے، پی ٹی آئی کے اندر بھی، پی ٹی آئی کے باہر بھی، اور سیاست کے ایوانوں میں بھی، پارلیمنٹ بھی، ایوان صدر میں بھی، سب جگہ کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ کل پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. لیکن عمران خان کہہ رہے ہیں کہ 2 ماہ میں حکومت کا دھڑن تختہ.
اب تک یہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.